अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत के साथ होंगे। सबसे पहले गुजारिश है पब्लिक फेस के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने तमाम चाहने वालों से कहिए कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आइए अब आपको मैं बताता हूँ खबर क्या है। इसराइल ने दहशतगर्दी और जुल्म की तमाम हदों को पार करते हुए गज़ा पट्टी के एक टावर पर हमला कर दिया जिसमें माजूर अफराद रह रहे थे। वो लोग वहाँ मौजूद थे जो बीमार हैं या माजूर हैं या जो इसराइली हमले में ही शदीद ज़ख्मी हुए हैं, और उस टावर पर पहले से इसराइल की निगरानी मौजूद थी। इस टावर पर हमला करके इसराइल ने इसको ज़मीं दोज़ कर दिया है, मलबा में तब्दील कर दिया है। आप अपने स्क्रीन पर इसकी तस्वीर को देख सकते हैं, इसकी वीडियो को देख सकते हैं। गज़ा पट्टी में एक शहर छोटा सा जिसको गज़ा सिटी कहा जाता है, और गज़ा सिटी में टावर था जिसका नाम है अल मुस्तशा टावर। 12 मंजिला ये टावर है। इस पूरे टावर पर इसराइल ने हमला कर दिया। यहाँ जो माजूर अफराद पहले से मौजूद थे उनको खाली करने के लिए भी इसराइल ने नहीं कहा, और जितने अफराद इस टावर में थे तकरीबन सब की हलाकत और शहादत हो गई है। और आस पास जो लोग टेंटों में इस टावर के नज़दीक रह रहे थे उनकी भी इसराइल के इस हमले में शहादत हो गई है। इसराइल अपनी दहशतगर्दी और अपने जुर्म पर पर्दा डालने के लिए, अपने जुर्म को छुपाने के लिए कह रहा है कि जो टावर है पूरा का पूरा हमास का हेडक्वार्टर बना हुआ था। हमास अपनी सरगर्मियों को यहाँ से ऑपरेट कर रहा था। अल-क़स्साम ब्रिगेड के लड़ाके यहाँ मौजूद थे। उसके अलावा अल-क़स्साम ब्रिगेड की जितनी एक्टिविटी अंजाम दी जाती है उन सब का मरकज़ और हेड क्वार्टर यही टावर था। इसलिए इस पर हमला किया है और इस पर हमला करना हमारा राइट है। दूसरी तरफ हमास ने भी फ़ौरन एक स्टेटमेंट जारी किया। गज़ा की हेल्थ मिनिस्ट्री ने भी अपना बयान जारी करके कहा कि इस टावर पर 1 साल पहले भी इसराइल ने हमला किया था और ये टावर पहले से ही डैमेज था, इसको नुकसान हो चुका था, और इस टावर में सिर्फ वही लोग रह रहे थे जो माजूर थे, जो शदीद ज़ख्मी थे। जितने अच्छे शहरी या जितने ठीक ठाक थे उनको इसराइल यहाँ ठहरने की इजाज़त ही नहीं दे रहा था। इस टावर में किसकी एंट्री होगी और किसकी एंट्री नहीं होगी, इस टावर में कौन रहेगा और कौन नहीं रहेगा, इसका फ़ैसला ख़ुद इज़राइल कर रहा था। उसके अलावा हमास के यहाँ कोई भी कैमरा मौजूद नहीं था, हमास की यहाँ कोई भी खुफिया सुरंग मौजूद नहीं थी, किसी भी टनल का इस टावर से कोई लिंक मौजूद नहीं था। और इसराइल का ये जितना दावा है, जितना प्रोपेगेंडा है, सब झूठ है, हकीकत के ख़िलाफ़ है। और सच्चाई यही है कि इसराइल अब तक गज़ा पट्टी के तमाम हस्पतालों को तबाह कर चुका है, तमाम मस्जिदों को उसने मलबा में तब्दील कर दिया, तमाम बिल्डिंग को, हर एक इमारत को उसने मलबा में तब्दील कर दिया, यही बहाना बनाकर, यही कहकर कि ये हमास का हेड क्वार्टर है, यहाँ से हमास अपनी सरगर्मियों को ऑपरेट करता है। और लगातार इज़राइल इसी नाम पर एक एक करके हमला करता जा रहा है। शिफा अस्पताल पर उसने हमला किया, या अल-नुसैरात अस्पताल पर उसने हमला किया, अल-अक़सा अस्पताल पर हमला किया। जितने अस्पताल गज़ा पट्टी में थे उन सब पर यही बहाना बनाकर इज़राइल ने हमला किया। तमाम मस्जिदों को यही बुनियाद बनाकर उसने डेमोलिश किया। मस्जिद तो छोड़िए, जो गिरजा घर इज़राइल में मौजूद है, जो चर्च मौजूद है, उन चर्चों पर भी इसराइल ने हमला किया। और इसराइल को यही लग रहा था कि शायद यहाँ से हमास अपने आप को ऑपरेट करता है, लेकिन इज़राइल की एजेंसीज़ नाकाम है, उसकी खुफिया एजेंसी नाकाम है कि कहाँ रहते हैं हमास के लड़ाके, अल-क़स्साम ब्रिगेड के लड़ाके। और अब चंद एक टावर बच गए हैं, कुछ बिल्डिंग बच गई है, और ये बिल्डिंग भी मुकम्मल तौर पर सही सालिम नहीं है, महफूज नहीं है, बल्कि पहले इसराइल का इन पर हमला हो चुका है। इसराइल के हाथों में पूरा कंट्रोल है। इसराइल की आर्मी इन इमारतों की निगरानी करती है, और अब उस पर भी इसराइल का हमला हो रहा है, और उसमें ये अल मुल्तशा टावर भी शामिल है जो गज़ा पट्टी में है। इधर हमास ने एक वीडियो जारी करके इज़राइल की नींद उड़ाई है, और इस वीडियो के सामने आने के बाद इज़राइली आवाम की जो बेचैनी है और ज़्यादा बढ़ गई है। दरअसल अल-क़स्साम ब्रिगेड ने एक वीडियो जारी किया है जिस वीडियो में 2 इज़राइली कैदी मौजूद हैं जिनको 7 अक्टूबर 2023 को हमास ने होस्टेज बनाया था, बंधक बनाया था। और 3 मिनट की ये वीडियो है, और इस वीडियो में इन कैदियों की हालत बहुत बुरी है। एक ऐसी इमारत में ये दोनों कैदी मौजूद हैं जो इमारत एक तरह से मलबा में तब्दील है। उस इमारत में एक गाड़ी खड़ी है, वहाँ एक कैदी मौजूद है, और ये दोनों कैदी अपनी सरकार से, अपने प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू से ये अपील करते नज़र आ रहे हैं कि प्लीज़ खुदा के वास्ते हमास की बात मान लो, हमास के साथ समझौता कर लो अब, और हमें इनके सहारे मत छोड़ो। उधर अल-क़स्साम ब्रिगेड ने यह भी कहा
کہ جو القسام بریگیڈ کا انجام ہوگا، جو حماس کا انجام ہوگا، وہی انجام ان قیدیوں کا بھی ہوگا، یعنی ان قیدیوں کو اب بچایا نہیں جائے گا۔ حماس کی طرف سے بھی کہا گیا کہ اب تک 8 سے زیادہ اسرائیلی قیدی زندہ ہیں جو حماس کی قید میں ہیں، بقیہ کی ہلاکت ہو چکی ہے۔ جو اسرائیل کی طرف سے اب تک یہ ڈیٹا شائع کیا جا رہا تھا کہ 50 ہوسٹیج حماس کی قید میں ہیں اب تک، اور 50 میں سے 20 زندہ ہو سکتے ہیں اور 30 کی موت ہو چکی ہے، لیکن پچھلے دنوں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ 20 زندہ قیدیوں کی بات جو کی جا رہی ہے، جو دعویٰ سامنے آ رہا ہے، اس میں صداقت نہیں ہے اور بہت کم ہی زندہ بچے ہیں۔ اور اس بیان کے سامنے آنے کے بعد ہی اسرائیل میں بڑے پیمانے پر پروٹیسٹ ہونے لگا، اسرائیل کے پرائم منسٹر پر دباؤ بڑھنے لگا حماس کے ساتھ ڈیل کرنے کا، اور اب حماس نے بھی اس طرح کی باتیں کی ہے۔ ادھر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل ٹروتھ پر ایک بیان جاری کر کے حماس کو دھمکی دی تھی اور کہا تھا حماس 2 قیدیوں کو 4 قیدیوں کو رہا کرنے کی بات بند کرے، حماس ایک ساتھ تمام قیدیوں کو رہا کرے اور اس کے بدلے میں جنگ بند کی جائے گی، اسرائیل کا حملہ نہیں ہوگا۔ ٹرمپ کا یہ بیان سامنے آنے کے بعد حماس نے فوری طور پر اس کو ایکسیپٹ کیا اور حماس نے کہا ہم تمام قیدیوں کو ایک ساتھ رہا کرنے کے لیے تیار ہیں، شرط یہ ہے کہ اسرائیل کو بھی شرط ماننی ہوگی اور اسے غزہ پٹی سے باہر نکلنا ہوگا، حملہ بند کرنا ہوگا۔ لیکن اسرائیل نے ابھی تک اس پروپوزل پر اپنا کچھ بھی رد عمل نہیں دیا ہے۔ بنجامن نتنیاہو کے دفتر کا رد عمل سامنے آ گیا ہے، جس کو اسرائیل کے اخبار ٹائمز آف اسرائیل نے شائع کیا ہے، العربیہ نے بھی شائع کیا، جس میں پرائم منسٹر بنجامن نتنیاہو کے دفتر کا یہ کہنا ہے کہ شرطیں اسی وقت مانی جائے گی جب اسرائیل کی بھی شرطیں مانی جائے گی، اور اسرائیل کی 4 بنیادی شرط ہے۔ پہلی شرط یہ ہے کہ تمام ہوسٹیج کو ایک ساتھ رہا کرنا ہوگا، دوسری شرط یہ ہے کہ حماس کو القسام بریگیڈ کے تمام لڑاکوں کو ہتھیار ڈالنا ہوگا، تیسری شرط یہ ہے کہ حماس کے لڑاکوں کو غزہ پٹی سے نکلنا ہوگا، اور چوتھی شرط یہ ہے کہ غزہ پٹی کی حکومت کسی بھی فلسطینی گروپ کے ہاتھوں میں نہیں ہوگی، بلکہ ایک تھرڈ پارٹی کے ہاتھوں میں، ایک تیسرے گروپ کے ہاتھوں میں غزہ پٹی کی حکومت ہوگی۔ یعنی غزہ پٹی کو مکمل طور پر ایک ایسا علاقہ بنانا ہے جو اسرائیل کے لیے محفوظ رہے، جہاں سے اسرائیل کو کسی طرح کا تھریٹ اور خطرہ نہ رہے، اور وہاں کی جو سیکورٹی ہے اس کا انتظام اسرائیل کے ہاتھوں میں رہے۔ جس طرح ویسٹ بینک اور رام اللہ کی جو سیکورٹی ہے وہ اسرائیل کے ہاتھوں میں ہے، اسی طرح اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ غزہ پٹی کی سیکورٹی بھی اسرائیل کے ہاتھوں میں رہے اور وہاں کی سویلین آبادی پر حکومت کوئی تیسرا گروپ کرے، فلسطینیوں کا مکمل طور پر عمل دخل ہو جائے۔ جیسے فلسطین کا جو ویسٹ بینک کا علاقہ ہے، وہاں کا بھی معاملہ یہ ہے کہ ویسٹ بینک میں حکومت پی ایل او کی ہے، یعنی الفتح گروپ کی ہے، محمود عباس وہیں کے صدر ہے، ان کا وزیر اعظم ہے، اور انڈیا میں اور دیش کے کئی علاقوں میں جو ایمبیسی پائی جاتی ہے فلسطین کی، تو وہ ویسٹ بینک میں جس فلسطینی گروپ کی حکومت ہے اس کی ہے اور اسی کو دنیا ریکگنائز بھی کرتی ہے۔ لیکن ویسٹ بینک میں رام اللہ میں جو سیکورٹی کنٹرول ہے وہ اسرائیل کے ہاتھوں میں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مسجد اقصیٰ میں اسرائیلی آرمی موجود رہتی ہے، اسرائیل کی پولیس رہتی ہے۔ مسجد اقصیٰ میں قبلہ اول میں کون نماز ادا کرے گا کون نہیں کرے گا، اس کا فیصلہ اسرائیل کرتا ہے، اور اب اسرائیل چاہ رہا ہے کہ غزہ پٹی کا سیکورٹی کنٹرول بھی اس کے ہاتھوں میں ہو۔ اس سے پہلے بھی، یعنی 2004 سے پہلے بھی غزہ پٹی کا سیکورٹی کنٹرول اسرائیل کے ہاتھوں میں تھا۔ غزہ پٹی پر اسرائیل کا قبضہ اسی طرح تھا جس طرح آج ویسٹ بینک پر ہے، لیکن 1967 کے بعد، یا کہہ لیجئے حماس کے قیام کے بعد، حماس کا قیام 1982 میں عمل میں آیا تھا، تو اس کے بعد جس طرح حماس نے، القسام بریگیڈ نے اسرائیل پر حملہ کیا، اسرائیلی آرمی کو چن چن کر مارا، اسرائیلی آرمی کا لگاتار نقصان ہونے لگا، اسرائیلی آرمی لگاتار گرفتار ہونے لگی، تو اسرائیل نے غزہ پٹی سے نکلنے کا فیصلہ کیا اور اسرائیل نے غزہ پٹی کو آزاد کر دیا، غزہ پٹی کا چاروں طرف سے محاصرہ بھی کر لیا، اور اسرائیل کو لگا کہ غزہ پٹی کا پورا کنٹرول ہمارے پاس ہے، کیونکہ 3 طرف سے اسرائیل ہے، ایک طرف سمندر ہے، اس پر بھی اسرائیلی نیوی کا کنٹرول ہے، اور رفح بارڈر پر بھی ہمیشہ اسرائیل کا ہی کنٹرول رہتا ہے، مصر نے کبھی اس بارڈر کو کھولا نہیں۔ تو اس طرح یہ لوگ ایک اوپن جیل میں رہیں گے، بند رہیں گے، کچھ بھی نہیں کریں گے، اسرائیل کے خلاف کسی بھی طرح کی جنگ کی تیاری نہیں کر پائیں گے۔ یہی اسرائیل نے سوچا تھا، لیکن اس موقع کا حماس نے، فلسطینیوں نے فائدہ اٹھایا اور ایسی جنگی تیاری کی کہ 2 سال پورے ہو گئے ہیں
اور اسرائیل کے ایجنسیز اس کی تمام ٹیکنالوجی اس کی تمام تر طاقتیں دھرے کی دھری رہ گئی ہے، کوئی بھی حماس کا ابھی تک مقابلہ نہیں کر پا رہا ہے، اور اس لیے اب اسرائیل یہ چاہ رہا ہے کہ اس مرتبہ اس کا سیکورٹی کنٹرول بھی اسرائیل کے ہاتھوں میں ہو اور سویلین حکومت بھی فلسطینیوں کی نہ ہو بلکہ ایک الگ گروپ کی ہو، اور حماس کو فلسطینیوں کو یہ شرط منظور نہیں ہے۔ حماس کا کہنا ہے ہم ریزسٹنس جاری رکھیں گے چاہے ہمیں جتنی بھی مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑے۔ ادھر غزہ پٹی پر اسرائیل کے حملے کو، یا کہہ لیجیے اس جینوسائیڈ کو یا طوفان الاقصی آپریشن کو 700 دن پورے ہو گئے ہیں، اور جنگ بندی اور سیز فائر کی ابھی بھی کوئی امید نظر نہیں آ رہی ہے۔ ٹرمپ کی بات کو اسرائیل لگاتار ماننے سے انکار کر رہا ہے، اور ٹرمپ کی پوری دنیا میں اس سے زیادہ بڑی بے عزتی نہیں ہو سکتی ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، آپ سے پھر گزارش ہے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ لگاتار ہم یہاں آپ کو فلسطین کی غزہ پٹی کی خبریں دیتے رہیں۔ ملت ٹائمز کو لگاتار نوٹس آیا جس کی وجہ سے میں یہاں پر فلسطین کی خبریں آپ کو دے رہا ہوں۔